बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम और खुश आमदीद ब्रांच टॉक में। मैं हूँ आपकी मेज़बान फरास आतिया। आज आपको मिलवाने लेकर आए हैं एक ऐसी शख्सियत से जो क्रिटिक भी हैं, राइटर भी हैं, पोइट भी हैं। उनकी बहुत सारी किताबें जो हैं वो शाया हो चुकी हैं, जिसमें बहुत सारे रिसर्च मकालात हैं जो कि आपने तहरीर किए हैं। आजकल जो है वो डीन है लैंग्वेज फैकल्टी ऑफ लैंग्वेज एंड लिटरेचर की इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी में। आज हम मिलेंगे डॉक्टर नजीबा आरिफ से। तो आइए चलते हैं और जानते हैं उनकी ज़िंदगी के बारे में। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं? शुक्रिया। कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक। आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। आइए प्लीज़। डॉक्टर साहब जानना चाहेंगे कि कहाँ से ये सारा सफ़र शुरू हुआ, क्यों आपने उर्दू लिटरेचर जो है उसको पढ़ना पसंद किया और इतना पढ़ते चले जाने की क्या वजूहत थी कि पोस्ट डॉक तक आपने इसको स्टडी किया? ये बहुत लंबा सफ़र है, ज़ाहिर है। एक तो ये कि मेरा ताल्लुक़ एक बहुत पसमानदा इलाके से है। खुशाब से मैं पैदा हुई वहाँ और इब्तदाई ज़िंदगी भी वहाँ गुजारी। तो उस इलाके में और उस माहौल में मेरे पास सिवाय मुताले के और कोई तफरीह नहीं थी और कोई पनागाह नहीं थी। तो शायद हमारे ज़माने में इतनी डिस्ट्रैक्शंस भी नहीं होती थी, इतने गैजेट्स भी नहीं थे। तो एक तो ये वजह थी। दूसरी वजह थी कि वालिदा मेरी बहुत शौकीन थी पढ़ने की। खुद वो उर्दू और फ़ारसी की उस्ताद थी। अच्छा। और उन्होंने, और ये बात हो रही है समवेयर 50s 60s की? जी 64 में मैं पैदा हुई। मम्मी उस वक्त पढ़ाती थी और उसके बाद उन्होंने लेट 80s तक पढ़ाया है। तो उनको शौक़ था चूँकि अदब का। तो मुझे तो ये लगता है कि जब से मैंने होश संभाला है तब से अदब मेरे साथ रहा है और मुझे मालूम था कि मेरे साथ इस अदबी ज़िंदगी का एक गहरा ताल्लुक़ है। तो उसके बाद हालांकि प्रोफेशन के तौर पर मैंने इसको अपनाने का नहीं सोचा था। मैंने पहला मास्टर्स पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में किया था। अच्छा। और जॉब भी मिल गई थी, लेकिन फिर मुझे रियलाइज़ हुआ कि मुझे वापस जाना चाहिए टीचिंग की तरफ। फिर मैंने उर्दू में और इंग्लिश में मास्टर्स किए और फिर PhD और फिर टीचिंग में आई। पहले मैंने कॉलेज में पढ़ाया, यहाँ इस्लामाबाद F72 कॉलेज में पढ़ाया काफ़ी अर्सा। उसके बाद जब इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी में शुरू हुई क्लासेस, उर्दू डिपार्टमेंट बना तो फिर वहाँ ज्वाइन कर लिया। कितना फुलफिलिंग है पढ़ाना आपके लिए? बहुत था। अब नहीं है। क्यों? अब मुझे ऐसे लगता है कि हमारा निज़ाम तालीम ऐसा बन गया है जिसमें असातिज़ा को उस मनसब से हटाकर एक आम क्लरिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी गई है। उनका ज़्यादा वक्त फॉर्म भरने में गुजर जाता है, ऑफिस वर्क में गुजर जाता है। पढ़ाना बिल्कुल आखिरी तरजीह हो गई है। सही। माहौल ऐसा बन गया है। ठीक है। तो अब मुझे जाके कुछ फ्रस्ट्रेशन होने लगी है अपने, वरना मेरे लिए तो ये सिर्फ प्रोफेशन नहीं था, मेरे लिए तो एक मिशन था, एक पैशन था। ख़ास तौर पर कॉलेज में पढ़ाने का बहुत लुत्फ़ आया। जी, बच्चे छोटे कच्चे जहन बहुत असर कबूल करते हैं। जी। और बहुत मज़ा भी आता था। ऐसा लगता था कि मेरी ज़बान से जो अल्फाज निकल रहे हैं वो जहाँ जाकर लग रहे हैं वो मुझे नज़र आ रहे हैं। जी। तो ये एक्सपीरियंस फिर आहिस्ता आहिस्ता कम होता गया। जी। और आप बिल्कुल दुरुस्त कह रही हैं, चूँकि आपने उर्दू और मेरी ज़िंदगी में भी मिसेस निकत मौज़म अली जो कि अगेन उर्दू की हमारी प्रोफेसर थी, उनका बहुत इन्फ्लुएंस है। और मुझे लगता है साइंस टीचर्स भी बहुत सारी थी, लेकिन चूंकि वो सब्जेक्ट पढ़ा रही होती हैं, उर्दू टीचर आपको ज़िंदगी पढ़ा रही होती हैं, बिल्कुल उनके साथ आपकी अफेक्शन एक और लेवल की होती है। तो अपने स्टूडेंट्स में से कोई ऐसा जिसको आप बड़ा देखती हों, बड़ा आपको उसके साथ अफेक्शन एंड एफिलिएशन? आई एम श्योर देयर विल बी मैनी। हाँ बिल्कुल। कॉलेज की ज़िंदगी में तो बहुत से स्टूडेंट्स थे, जैसा मैंने कहा कि बहुत ब्रिलियंट स्टूडेंट्स मुझे मिले।
کالج میں ہی ایک اسٹوڈنٹ مجھے ملی تھی, ان کا نام تھا امینہ, ہے نام ماشاءاللہ بی بی امینہ. وہ پھر بعد میں جہاں جہاں میں ٹرانسفر ہوتی رہی, وہ اتفاق سے یا اپنی خواہش سے وہ وہیں آتی رہی. پھر یونیورسٹی آ گئی, یہیں سے انہوں نے ایم فل PhD کیا. اب ہماری کولیگ ہیں وہ. اچھا. تو ان کے ساتھ میری بہت زیادہ ایفیلیشن رہی. میں ہمیشہ ان سے یہ کہتی ہوں کہ جیسے سر سید احمد خان کہتے تھے کہ اگر اللہ میاں نے مجھ سے پوچھا کہ تم کیا کر کے آئے ہو, تو میں کہوں گا کہ میں مولانا حالی سے مسدس لکھوا کے آیا ہوں. تو اگر مجھ سے پوچھا تو میں کہوں گی کہ میں نے امینہ کو تیار کیا. اچھا, بچے بھی آپ کے پیشن پہ چلیں, کیونکہ یہ پیشن جنریشن میں نظر آ رہا ہے, ادب, لٹریچر, شاعری. آرٹ میں تو ہے. میری بیٹی بہت اچھی آرٹسٹ ہے, حالانکہ وہ آرکیٹیکٹ ہے, لیکن اب اس نے اپنی, وہ ڈیزائنر ہے, اب اس نے اپنی فیلڈ چینج کر لی ہے اور پینٹ کرتی ہے. اور بہت, بیٹا میوزک میں ہے. اچھا. ہاں, وہ ڈرم بجاتا ہے اور میوزک کا اس کو بہت شوق ہے. لکھنے لکھانے کا دونوں میں کچھ تھوڑا سا ایک مجھے نظر آتا ہے رجحان, لیکن ابھی تک انہوں نے اس کو اس طرح کھل کے نہیں اپنایا. بیٹے نے بھی کچھ نظمیں لکھی ہیں, بیٹی بھی بلاگس وغیرہ لکھتی رہی ہے, لیکن اس طرح ابھی بہت سامنے نہیں آیا شدت سے. اچھا, پڑھانا ایک اور بات ہے, پڑھ لینا ایک اور بات ہے, شاعری کرنا, ایک کریٹیو اس میں جانا, وہ ایک اور چیز ہے. تو یہ بھی طے تھا کہ لکھنا بھی ہے اور لکھانا بھی ہے, مطلب شاعری بھی کرنی ہے اور کرٹکس اس میں بھی, تنقید نگاری بھی کرنی ہے. تنقید نگاری کا تو بالکل طے نہیں تھا. اچھا. یہ تو بہت بعد میں اور اتفاق سے اس طرف میں آئی. ہاں, لکھنا لکھانا طے تھا, شاعری بھی اور افسانے بھی. کب سے شاعری کا آغاز ہوا؟ دیکھیے, پہلا شعر میں نے کہا تھا 7ویں جماعت میں جب میں پڑھتی تھی. اچھا. اور پہلا افسانہ لکھا تھا جب میں 8ویں میں پڑھتی تھی. اچھا. اور مزے کی بات یہ ہے, وہ افسانہ چھپ بھی گیا تھا ماہنامہ حور میں, اور مجھے اس پہ 200 روپے انعام بھی ملا تھا. ارے واہ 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 واہ, تو کیا افسانہ ہوگا وہ؟ تو وہ افسانہ اسی طرح تھا جیسے اس زمانے میں خواتین کے رسالوں میں افسانے لکھے جاتے تھے, لیکن یہ ہے کہ چونکہ اپنی عمر کے حساب سے اب میں دیکھتی ہوں تو مجھے اس پہ کوئی شرمندگی محسوس نہیں ہوتی. ایون اگر وہ بھی تھا تو دیٹ از آلسو اے فارم آف آرٹ اینڈ لٹریچر. وہ ایوری ڈے لائف کا ہوتا ہے. اور پھر ہر عمر کا اپنا ایک. ڈرامے کیوں نہیں لکھے پھر آپ نے؟ ہاں, ڈرامے کی طرف ابھی تک میرا کئی دفعہ جی چاہتا ہے, بہت جی چاہتا ہے, آئیڈیاز بھی بہت ذہن میں آتے ہیں, لیکن اتفاق نہیں ہوا ڈرامہ لکھنے کا. اچھا, سوچا نہیں کبھی؟ ہاں, کبھی موڈ نہیں بنا؟ کالج کے زمانے میں ایسے چھوٹے چھوٹے اسکٹس لکھتے رہے جب اپنے کالج میں اسٹیج کرنے کے لیے, لیکن ایسے باقاعدہ نہیں. دیکھتی ہیں؟ آج کل نہیں دیکھتی. اچھا, اس کی وجہ؟ 2-3 ہیں. ایک تو یہ کہ میرے ہسبینڈ کو پسند نہیں ہے. اچھا. ان کو بالکل پسند نہیں ڈرامہ دیکھنا, تو جب سے شادی ہوئی ہے ڈرامہ نہیں دیکھی. او مائی گاڈ, تو یہ پوری زندگی آپ نے ڈرامے نہیں دیکھے. تو ایک افسانوی خاتون, یا یہ کہہ لیں کہ کریٹیو خاتون, ڈرامہ بھی ایک طرح سے آپ کے لیے ایک نوسٹیلجک, یا کہہ لیں ایک امیجنیٹو لوگوں کے لیے ایک ریٹریٹ ہو سکتا ہے. تو پھر آپ نے کیسے گزارا کیا؟ نہیں, اور بہت سے کچھ تھے, مطالعہ کرتی ہوں اور چیزیں, فلمس دیکھ لیتی ہیں. ایک بہت بڑی جو تنقید ہے وہ یہ ہے کہ ڈرامے معیاری نہیں ہیں, اور ان میں جو ٹاپکس اور جو موضوعات ہیں, اور پھر جس طرح سے ان کو معاشرے کے تمام مناظر کی یا مسائل کی نشاندہی کی جاتی ہے, وہ اپروپریٹ نہیں ہے, وہ کوئی موضوع نہیں ہے. آپ اتفاق کرتی ہیں, اور آپ جیسے لوگ کیوں نہیں پھر آتے؟ 100% اتفاق کرتی ہوں. مجھے بہت گلہ ہے کہ ہمارے ہاں عام طور پر یہ جواز پیش کیا جاتا ہے کہ یہ سب کچھ معاشرے میں ہو رہا ہے, اور ہم معاشرے کا. تو دیکھیں, ہم اپنی صبح سے لے کے شام تک اپنی زندگی میں بہت سے ایسے کام کرتے ہیں جو ہماری زندگی کا حصہ ہوتے ہیں, مگر ہم انہیں اسکرین پر نہیں لاتے. جی. تو اگر ہم صرف معاشرے کی برائیوں ہی کو اسکرین پر لے آئیں گے تو جو دماغوں پہ اس کے اثرات مرتب ہوں گے, ان سے ہم چھٹکارا نہیں پا سکیں گے. مجھے ڈراموں سے یہ بہت گلہ ہے کہ ہماری سوسائٹی کے پاس بہت کم کچھ بچا ہے فخر کرنے کے لیے. جو تھوڑی بہت چیزیں بچ گئی ہیں, مثلاً رشتے ہیں, ان کا احترام ہے, وہ بری طرح مجروح ہو رہا ہے ان ڈراموں سے. ماں اور بیٹی کا رشتہ, بہن اور بہن کا رشتہ, سہیلی اور سہیلی کا رشتہ, ہر رشتے کے اندر سے احترام اور محبت اور خلوص اور ایثار کا جذبہ نکلتا چلا جا رہا ہے. ان ڈراموں کو دیکھ کے ایسے لگتا ہے کہ یہ انسان نہیں, ہم جنگل میں رہ رہے ہیں. جنگل کے بھی کچھ اصول ہوتے ہیں. اچھا میڈم, کیسے ممکن ہوا؟ آپ نے خود بتایا خوشاب, جو کہ اس زمانے میں ظاہر پسماندہ علاقائی تصور کیا جائے گا, وہاں سے نکل کر ایجوکیشن, یہ سب چیزیں, کیا صرف فیملی کا انوائرمنٹ کام آیا, اپنے اندر کوئی لگن جستجو تھی, ہسبینڈ کی سپورٹ شامل رہی, لکی تھیں, کیا چیز تھی؟ یہ سب کچھ ہے.
فیملی بھی پیرنٹس میرے دونوں پیرنٹس میرے والدین بہت براڈ مائنڈیڈ تھے. اس زمانے میں وہاں رہتے ہوئے کبھی بیٹی اور بیٹی میں فرق نہیں کیا, اور ان کی دونوں کی ایک ترجیح تھی کہ پڑھو, بس صرف ایک ہی ہم سے توقع تھی کہ جتنا چاہتے ہو پڑھو, بہت پڑھو. تو ہر طرح سے انہوں نے سپورٹ کیا پیرنٹس نے. تو زندگی کے فیصلے پھر اپنی مرضی سے کیے؟ کم و بیش, یعنی ایک بڑا فیصلہ جس کی طرف شاید آپ اشارہ کر رہی ہیں اس میں تو جی, اس میں والدین نہیں, اس میں ہماری پسند سے, والدین کی مرضی, اور بہت دونوں فیملیز کی ارینجڈ میرج تھی, لیکن بہرحال ہم دونوں کی پسند. اور ملاقات کیسے ہوئی اور کیسے آپ نے یہ ٹرسٹ کیا, جج کیا کہ دیٹ پرسن از وردی, اس پہ قابل اعتبار, قابل بھروسہ ہے؟ ایک تو یہ کہ فیملی ٹرمز تھے. ان کی جو کزن بڑی بہن تھی وہ ہماری ٹیچر تھیں کالج میں, ان کو ہم نے بہن بنایا ہوا تھا, تو فیملیز کا آپس میں بہت اسی طرح ملاقات بھی ہوئی تھی. اور جج کرنے کی ضرورت نہیں پیش آئی. بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ ان کی پرسنالٹی سے ایسی وائبس نکلتی ہیں کہ ہر آدمی ان پر اعتماد کر لیتا ہے. تو میں اس معاملے میں خوش قسمت ہوں کہ عارف میری زندگی میں آئے, کیونکہ ان کی شخصیت میں یہ صلاحیت موجود ہے. اسے صلاحیت تو نہیں کہنا چاہیے, یہ ایک اللہ تعالیٰ کا انعام ہے, ایک گاڈ گفٹڈ چیز ہے کہ بہت لوگ ان سے محبت کرتے ہیں, جو بھی انہیں دیکھتا ہے اس کو ان پہ پیار آتا ہے. تو میرے لیے مشکل نہیں تھا یہ فیصلہ کرنا. اچھا, یہ جو آپ نے کوالٹی بتائی, کوئی بہت خواتین اس کوالٹی کو کوئی بہت پسند نہیں کرتی. ہاں, اس میں مشکلات بھی ہوتی ہیں لیکن بہرحال ایسے لوگ کم ہی ہوتے ہیں. جی, تو آپ نے اپنے انتخاب پہ کبھی کوئی پریشانی ہوئی ہو, پشیمانی ہوئی ہو, یا زندگی میں ورک لائف بیلنس جو ہے, فیملی کو بھی لے کے چلنا ہے, کام بھی کرنا ہے, اور پھر اپنے کام کے ساتھ ساتھ اپنا ایک پیشن جو ہے اس کو بھی لے کے چلنا ہے, تو یہ سب کیسے ممکن ہوا؟ اس میں تھوڑے بہت کمپرومائزز تو ہوتے ہیں. آپ میرا خیال ہے فیکٹری میں اپنی پسند سے کوئی آدمی بنائیں اور اس کے ساتھ رہنا چاہیں تو اس میں بھی کمپرومائزز کرنے پڑتے ہیں, ایڈجسٹمنٹس تو ہوں گے. جیسے شادی کے بعد پہلے 12 سال تک میں نے نہ کچھ لکھا نہ ادبی کوئی چیز پڑھی. ہاں, پی ایچ ڈی کی میں نے, اور ایم فل کا تھیسس کیا, ہومیوپیتھک کا وہ کیا. اچھا, ہاں, لیکن چھوڑا نہیں لیکن کوئی ادبی سرگرمی نہیں کی 12 سال تک. یہ نہیں کہ مجھے عارف نے منع کیا تھا, لیکن چونکہ مجھے پتہ تھا کہ ان کو دلچسپی نہیں ہے ادب سے, تو مجھے خود ہی لگا کہ مجھے اپنے آپ کو ایسی چیزوں میں مصروف نہیں کرنا چاہیے جس میں ان کی دلچسپی نہ ہو. تو 12 سال کے بعد پھر یہ شروع ہوا, میں دوبارہ سے لکھنے کی طرف آئی اور میں نے لکھا. اسی لیے ایک بہت بڑا گیپ ہے میری ادبی سرگرمیوں میں. اچھا ڈاکٹر صاحبہ, یہ جو محبت کا ایک افسانوی سا تصور رائج ہو گیا ہے معاشرے میں, جو بعض اوقات بہت سارے لوگوں کے زندگی کے غلط فیصلوں پہ وجہ بنتا ہے, آپ کے خیال میں اسے ایڈریس کیسے کیا جا سکتا ہے؟ اور کہ آپ نے دیکھی ہے محبت آپ نے بھی کی, مگر پریکٹیکل, ریئلسٹک, یہ جو ایک فرضی قسم کی داستانیں ہیں محبت کی, میں جان دے دوں گا, میں بس جان لے لوں گا ٹائپ کی بات. میرا خیال ہے ہم محبت کرتے نہیں ہیں, ہم محبت مانگتے ہیں. ہمارے ہاں مسئلہ یہ ہے کہ جس چیز کو ہم محبت کرنا کہتے ہیں وہ دراصل دوسرے سے محبت کی طلب ہوتی ہے. جس دن ہم خود محبت کرنا شروع کر دیں گے اس دن یہ مسئلہ حل ہو جائے گا, کیونکہ پھر ایکسپیکٹیشنز کم ہو جاتی ہیں. محبت کرنے میں ہی لطف آتا ہے. ٹھیک ہے, ایکسپیکٹیشنز کم ہوتی ہیں. تو میرا خیال ہے کہ آپ کی فیملی سے ملتے ہیں اور ان کے بارے میں بھی اپنے دیکھنے والوں کو بتا دیں. ضرور. اچھا میڈم, تعارف کرائیں ذرا فیملی کا. ضرور. یہ میری امی ہیں. السلام علیکم. یہ میری اور ہم سب بہن بھائیوں کی زندگی کی آرکیٹیکٹ ہیں. اچھا, انہوں نے ہی ہمیں جو کچھ ہم ہیں ہمیں بنایا ہے. بلا شبہ. خاص طور پر ہماری ادبی دلچسپیوں کو امی نے مہمیز دی, کیونکہ یہ خود اردو اور فارسی کی استاد تھی اور ان کا اپنا ادبی ذوق بہت اچھا تھا. ابھی 85 سال کی عمر میں انہوں نے اپنی آٹوبایوگرافی لکھی ہے. اچھا, ماشاء اللہ, اس کا بہت اچھا رسپانس بھی ملا ہے. ویری گڈ, ویری گڈ آنٹی, ویری پراؤڈ ٹو میٹ یو. اب ان کے ساتھ میں حالی آپ کی بہن, یہ میری بہن ہے, یہ مجھ سے چھوٹی ہیں. اچھا, نوشابہ ان کا نام ہے. ٹھیک ہے. اور یہ آج کل امریکہ ہوتی ہیں, آج کل آئی ہوئی ہیں, ابھی 1 ہفتہ پہلے ہی آئی ہیں. یہ وہاں ایک آرگنائزیشن میں کیا ہے آپ بتا دیں. سینئر ٹیکنیکل ایڈوائزر اور جینڈر بیسڈ وائلنس. جینڈر بیسڈ وائلنس, ویری گڈ. سو یہ تو دس ٹاپک از ویری کلوز ٹو مائی ہارٹ, اس لیے کہ یہ ایک
یہ انٹرنیشنل ایشو ہے جس پہ ہمیں فائٹ کرنا اکراس دا گلوب. اکراس دا گلوب. اور یہ آپ کی بیٹی ہے ماشاء اللہ جن کے بارے میں آپ بتا رہی تھیں. جی میں آرکیٹیکٹ ہوں لیکن میں آج کل ایک گیم ڈیزائن کمپنی کے ساتھ کام کر رہی ہوں. اچھا ویری گڈ. امی نے کبھی انفلوئنس نہیں کیا کہ آپ نے یہ پڑھنا ہے یہ نہیں کرنا؟ نہیں, ہمیشہ ہماری چوائس ہی رہی ہے کہ کیا پرسیو کرنا ہے. آبویسلی ریکمنڈیشنز رہی ہیں اور گائیڈنس رہی ہے لیکن چوائس ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہماری تھی. اچھا آنٹی ابھی جو بتایا ہے بہت متاثر کن آپ کی زندگی کی کہانی ہے. تو آپ نے کب کیا تھا فارسی اور اردو میں کب تعلیم حاصل کی اور پاکستان بنتے دیکھا ہوگا یہ کہ جی ہاں. اچھا 41 میں عراق سے ہم ادھر آئے. انڈیا اس وقت تو انڈیا ہی تھا نا. جی. والد صاحب عراق میں تھے تو وہیں پہ پیدائش بھی میری بغداد کی ہے. اچھا. تو 41 میں ہم وہاں سے آئے کراچی اور پارٹیشن تک کراچی ہی میں رہے. ٹھیک ہے. ساری تحریک جو تھی پاکستان کی تھی تو میں چھوٹی لیکن پھر بھی یاد ہے بہت کچھ. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد پھر 48 میں جب ہمیں انڈیا کی جائیداد میں سے جو ملنا تھا کلیم وغیرہ وہ پنجاب میں ملا گوجران میں تو فیصل آباد کے پاس. جی. تو پھر ابا جی وہاں شفٹ ہو گئے اپنی زمینوں کے لیے. اچھا. پھر وہاں رہے 4 سال تک. ٹھیک. پھر میرے نانا آ گئے بغداد سے عراق سے بصرہ سے. تو پھر امی نے کہا میں بھی اب جہاں میرے ابو رہے وہیں رہوں گی. اچھا. تو میرے نانا جو ہے ان کا جو گاؤں ہے اپنا یہ انگا شاہ بلاول وادی سون سے کیسر. اچھا. ٹھیک ہے. وہاں اب اسکول نہیں تھا. اچھا. 8ویں سے میں آئی ہوئی تھی اور یہاں انگا میں تو پرائمری اسکول تھا. تو پھر مجھے خوشاب ہائی اسکول میں داخل کیا ہاسٹل میں. ٹھیک. وہاں رہی. پھر اب یہ بھی پڑھنے والی ہو گئی بہنیں. 5 بہنیں تھیں اب. اچھا. میں بڑی باقی چھوٹی. تو سب کو اسکول داخل کرنا تھا اس لیے امی شفٹ ہو گئیں. پھر خوشاب. ٹھیک. پھر وہیں پہ مکان لیے زمین لیے مکان بنایا. اچھا. ابا جی نے بھی گوجرا منڈی کی زمین بیچ کر خوشاب میں زرعی زمین خرید لی. ٹھیک ہے. اور پھر وہاں رہنا شروع کر دیا. ٹھیک. اچھا آنٹی آپ کیوں پڑھ رہی تھیں؟ اس زمانے میں تو مرد نہیں تھے پڑھتے, لڑکوں میں پڑھائی کا رجحان نہیں تھا. میری والدہ کو بہت شوق تھا. اچھا. انہوں نے کہا گھر بسے نہ بسے لڑکیاں پڑھا کے رہنا. اچھا. کیونکہ سید فیملی سے تعلق تھا ہمارا والد کی طرف سے. تو وہ نہیں چاہتے تھے کہ 8-10 جماعت سے پڑھ لیے آگے پڑھنا ہی نہیں ہے. یہ بھی زبردستی پڑھائی ہمیں. اچھا آپ کو ان کو پڑھانے میں بھی کوئی مشکل ہوئی؟ نہیں مشکل نہیں پیش آئی کیونکہ خوشاب میں ہائی اسکول تھا. پھر اس کے بعد جوہر آباد جو اصل میں بننا تھا اسلام آباد دار الخلافہ, لیکن وہاں پانی بہت نزدیک نکل آیا تھا زمین کا. تو پھر وہ ادھورا چھوڑ کے یہ اسلام آباد میں بن گیا سینٹر دار الخلافہ. اور وہ وہاں پہ آبادی ہو گئی, ہم شہر بن گیا. تو وہاں بھی ڈگری کالج بن گیا. تو آنٹی ڈگری لینا ایک اور چیز ہے. بسوں میں آنا جانا انہوں نے اڈے تک. اچھا. اچھا تو وہ آپ چھوڑنے جاتی تھیں لینے جاتی تھیں؟ ہاں اڈے تک چلی جاتی تھی, برقعے پہنا دیے ان کو. اچھا. اور وہاں سے اتر کے پھر اڈے پہ کہیں اترنا پھر جانا کالج. اچھا. ان کو تکلیف تو ان کو لیکن پڑھنا تو ضروری تھا. پڑھنا ضروری تھا. ایف اے تک پڑھا نا, وہ ایف اے تک تھا کالج. ٹھیک ہے. پھر انہوں نے سرگودا ہاسٹل میں رہ کر. ٹھیک ہے. یہ تو آپ نے ہمیں بتایا ہی نہیں کہ برقعے پہن کر آپ نے جو ہے وہ ساری میٹرک اسٹڈی کی. اچھا. ہاں ایف اے تک بلکہ. ٹھیک ہے. تو اس کا بعد نہیں. تو برقع انسان کو روکتا نہیں ہے, اس کا مطلب ہے کہ نہیں, کسی برقع نہیں روکتا اور اس میں کوئی مذائقہ بھی نہیں ہے کیونکہ اگر آپ نے تعلیم حاصل کرنی ہے تو کانٹیکسٹ کو بھی دیکھنا ہے. تو میں نے بھی پہنا برقع میرا خیال ہے 8ویں 9ویں جماعت سے ایف اے تک, کیونکہ یہ ایک شرط تھی کہ اگر میں وہ کور نہیں کروں گی فیس تو میں پھر پڑھ نہیں پاؤں گی. تو میں نے اس کو مائنڈ نہیں کیا. کوئی بات نہیں, جیسا بھی کانٹیکسٹ ہو اگر آپ اس کے مطابق اس کی سینسٹیوٹی کو خیال رکھتے ہیں, کلچرل جو آپ کلچرل کانٹیکسٹ جو ہے اور نارمس ہیں, اس میں کوئی برائی نہیں ہے. ابھی بھی جب ہم اپنے گاؤں میں جاتے ہیں تو ہم کور کر کے اپنے آپ کو جس طرح جو کانٹیکسٹ ہے گاؤں کا اسی طرح جاتے ہیں. یہ رکاوٹیں نہیں ہیں. یہ رکاوٹیں اصل رکاوٹ جو ہے وہ یہ ہے کہ سوچ پہ اور آپ کی اس پہ پابندی لگائی. ذہنی طور پہ آپ تعلیم کی اہمیت کو سمجھیں اور آپ اس کو پڑھنے کے لیے جو بھی آپ نے محنت کرنی ہے وہ جاری رکھیں. ٹھیک ہے. یہ برقع, یہ رکاوٹیں, یہ پابندیاں, یہ ایسی کوئی چیز نہیں. ہم نے تو اپنے یہ کتنی غصے والی تھی, بڑی بہن تھی, مارتی وارتی بھی ہوں گی یقیناً, مجھے تو خاصی روبدار لگ رہی ہیں. حالانکہ یہ مجھ سے بہت زیادہ بڑی نہیں, ہمارا میرا خیال 18 منتھس کا ڈفرینس ہے. اچھا.
अच्छा, लेकिन मैंने इनको हमेशा अपने से बहुत बड़ा समझा और जिस उसकी तरह क्या अम्मी वजह की तरह है? सिबलिंग राइवलरी में तो वो कहते नहीं, हैं कोई तुम कौन ऐसा सी राइवलरी मुझसे? नहीं थी। हम बहुत अच्छे, बहुत बचपन में हमें, मुझे याद है कि लड़ाइयाँ भी होती थी जिस तरह बहन भाइयों में होती हैं, लेकिन जब हम बड़े हुए, जब हमने होश संभाला तो हमें कदर का एहसास हुआ। जब ख़ास तौर पे ये पहली दफ़ा घर से बाहर हॉस्टल में चली गई और मैं घर में अकेली रह गई, तो मुझे ख्याल आया कि ये तो क्या हो गया मेरे साथ। तो फिर उसके बाद हमारी लड़ाई भी कभी नहीं हुई और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा बहुत अच्छा, हमारी दोस्ती बहुत अच्छी है और हमारे बच्चों की भी है और फैमिलीज आपस में हम सब एक ही फैमिली की तरह हैं। और सब मैंने इनको हमेशा अम्मी के बाद माओं की तरह ही देखा है और आरिफ भाई जो हैं वो भी मेरे लिए बाप की जगह पे हैं। अच्छा, तो very good. इस तरह से मेरा, मैं इस घर में, ये मेरी बहन का घर है लेकिन ये मेरा मेका है ठीक बेसिकली। है, मैं बिल्कुल अपना ठीक है। मेका समझ के आती हूँ और हमेशा से इनसे गाइडेंस भी ली, इन्होंने गाइड भी किया। जो इन्होंने कह दिया है वही मैंने करना है, चाहे कुछ अच्छा। भी हो जाए। आपकी शादी के फैसला इन्होंने किया जी कि बिल्कुल वो- इन्होंने ही किया। अच्छा, अपनी शादी का फैसला भी इन्होंने किया और आपकी शादी का मेरे फैसला भाई भी की शादी का फैसला भी इन्होंने किया। इन्होंने किया। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, कोई रिग्रेट्स नहीं है और ये बड़े, ये अच्छा जो भी इन्होंने हमारे लिए फैसला किया मैं समझती हूँ कि वो ठीक था। ठीक है, उसके हिसाब से। ठीक है। अल्लाह का शुक्र। ये बड़े विजन एंड विजडम की बात हो रही है, तो सर आरिफ, आपको ये इनके अंदर ये जौहर जो है आपने कब ढूंढ लिया था कि शी इज़ द वन एंड शी इज़ द वन हु कैन, जिसके साथ मैं अपनी ज़िंदगी पूरी गुजार सकता हूँ और इनके अंदर ये सारी खूबियाँ मौजूद हैं? जौहर तो अभी तक इनके यहाँ हो रहे हैं, अभी तो तलाश जारी है। अभी तो बहुत कुछ है, अभी तो आपने कुछ देखा ही नहीं है। अच्छा। तो नहीं, माशाल्लाह बहुत टैलेंटेड हैं और मेरा ख्याल है कि जो ये नज़र आ रही हैं इससे बहुत आगे हैं ये, अच्छा, और वो विद टाइम प्रूव होगा और विद टाइम पता चलेगा लोगों को। ठीक है। लेकिन आपने, जब आपकी मुलाकात हुई, आपने क्या देखा जिसकी वजह से आपने ये फैसला असल किया? में मेरी जो बड़ी बहन थी गुलनाज आपा, वो इनकी टीचर थी ठीक है। और ये मेरा ख्याल उनकी बड़ी कोई लाइक स्टूडेंट थी, तो ये उनके घर आती जाती थी। तो वो बस घर में जब आया तो वो उस वक्त मेरी पहली मुलाकात हुई थी उनसे, अपनी बड़ी बहन के घर में। वो मेरी तायाज़ाद बहन थी। तो वहीं से फिर बस सिलसिला शुरू हुआ और मेरी बहन भी वो भी चाहती थी और ठीक बस है। ये अब आप देख रहे हैं अब उसका जी, अंजाम। उसका बहुत अच्छा अंजाम। अच्छा आंटी, जब आपको पता चला कि इनकी पसंदीदगी है, तो फिर उसमें भी आपने कोई मतलब बुरा नहीं माना, या आपने उसमें आपने बड़ी अच्छी तरह से सारा कुछ अरेंज हुआ? मैंने कोई बुरा तो तब मानता है ना बंदा जब कुछ नजर आता है, हाँ जी, कोई बुराई नजर आती है। हाँ जी, जब अच्छा ही नजर आ रहा था, अल्लाह पे भरोसा करके ठीक है, कदम उठाया। ठीक है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्लाह का बहुत बहुत, जितना भी अदा करने काम है। अच्छा आंटी, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारक है जिसने 2 और कुछ जगहों पर है 3 बेटियों की परवरिश अच्छी तरह से की, तो क़यामत में मेरे साथ ऐसे होगा। सवाब ये- है। जी, कितना बड़ा दर्जा है कि क़यामत में मेरे साथ होगा, क्योंकि बेटियों के ऊपर लोग इन्वेस्ट नहीं करते, बेटियों को लोग इस काबिल नहीं समझते कि उनको तवज्जो दी जाए, तालीम दी जाए, उनकी खातिर मशक्क़त उठाई जाए। आप खुशाब में रह रही थी, जी, आप क्यों कर रही थी ये सारा कुछ? क्या जहन में क्या था कि क्यों पढ़ाना है? पढ़ाना, हाँ, क्यों पढ़ाना? हाँ, ये मैंने देखा, आखिर उम्र के हिसाब से बंदा कुछ न कुछ देखता है और तजर्बा भी होता है, जी, मुशाहिदा भी होता है, सारा कुछ। जी, कि लड़कियों को पढ़ाना उतना ही ज़रूरी, बल्कि उससे ज़्यादा ज़रूरी लड़कों को पढ़ाने से। अच्छा, ये मैंने कि बच्चे लड़के तो कुछ न कुछ कर लेते हैं, लड़कियां हर किस्म का काम नहीं कर सकती। तो ज़िंदगी में ऊंच नीच मुस्तकबिल में उसके बारे में हम कुछ नहीं जानते ठीक है। कि क्या होगा। तो ये एक बहुत ज़रूरी आइटम था जो होना चाहिए था, ठीक है। इसलिए मैंने कहा बच्चियों को पढ़ाना बहुत ज़रूरी। तो मारपीट भी कभी करती थी? जरूरत पड़ती थी कभी इनकी कोई मारपीट की? नहीं समझ आई। मारपीट की गई? मारपीट जहाँ ज़रूरत पड़े, अच्छा, ऐसे बहुत कम। बहुत कम। बहुत। अच्छा, आपके साथ भी कभी मारपीट तक? बिल्कुल भी नहीं। मेरे साथ आई थिंक कंप्लीट ऑपोजिट था। इतना लाड मेरे ख्याल से नानों ने अपने बच्चों को नहीं किया जितना लाड हमें, मुझे और मोहम्मद मेरा जो भाई है उसको किया है। ठीक है। तो
ہم تو اسپیشلی کیونکہ نانو ادھر شفٹ ہو گئی تھی ہمارے پاس، تو ہمارا تو سیکنڈ گھر تھا. نیچے کچھ پسند نہیں آ رہا پکا ہوا تو اوپر چلے گئے، ناشتہ نانو کے پاس کر لیا، رات کو دیر تک بیٹھے رہے، کہانیاں سنتے رہے. تو ہمارے ساتھ بہت یہ بہت بڑی بلیسنگ ہے کہ جن کو اپنے گرینڈ پیرنٹس نصیب ہو جائیں اور ساتھ رہنا نصیب ہو. ایک ہوتا ہے دادا دادی نانا نانی ہیں وہ وہاں رہتے ہیں اس شہر میں، ہم یہاں رہتے ہیں، کہ ساتھ رہنا. آپ کو تو پھر ان کی بہت ساری جو باتیں ہیں ان کا علم ہوگا. اچھا یہ جو ایک ماشاءاللہ ایک بڑی بھرپور اینڈ کمپلیٹ زندگی، وہ کہتے ہیں ادب لکھنے کے لیے تو کوئی نہ کوئی اندر ادھورا پن، کوئی تکلیف، کوئی پریشانی ہو تو پھر کریٹیوٹی جو ہے وہ ہوتی ہے. تو شاعری بھی کچھ دکھ چاہیے ہوتا ہے. ہاں وہ میں دیتا رہتا ہوں. پاس. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اچھا یہ جو آپ نے اتنا ماشاءاللہ خوبصورت گھر بنایا ہوا ہے، اسے اتنا اچھا سجایا ہوا ہے، ورکنگ ویمن گھر کو اچھی طرح سے چلا پاتی ہے، دیکھ پاتی ہے؟ جس طرح سے جتنی آپ کی ایجوکیشنل لائف ہے، 27-28 سال کا تو ایجوکیشنل لائف ہے. نہیں، اس سے بھی زیادہ، اس سے بھی زیادہ، کیونکہ گیپس تھے درمیان میں. یہ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں. اچھا میں ورکنگ وومن نہیں بننا چاہتی تھی. اچھا میں ہاؤس وائف بننا چاہتی تھی کیونکہ میری امی ورکنگ وومن. تو ورکنگ وومن کے بچے ہونے کی حیثیت سے مجھے لگتا تھا کہ ماں کا گھر میں ہونا بہت ضروری ہے. لیکن مجھے ورکنگ وومن بننا پڑا زندگی کی حالات کی وجہ سے، ضروریات کی وجہ سے. اب اس پہ کوئی ریگریٹ نہیں ہے، میں خوش ہوں کہ میں نے بہت اچھا کام کیا. اور اس میں میرا خیال ہے عارف کی بہت سپورٹ رہی، اور عارف نے مجھے بہت ایک طرح سے اپرچونٹی دی اور یہ کہا کہ تم گھر پہ بیٹھ کے بور ہو جاؤ گی، تمہاری پرسنالٹی ایک دم سے ڈفرینٹ ہو جائے گی، تو کام کرو. اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ میری ظاہر زندگی آگے بڑھی، گرومنگ ہوئی، سب کچھ ہوا. لیکن گھر میری پرائیورٹی پہلی ہی رہا ہے آج تک. مجھے اگر کوئی آج بھی کہے کہ چوائس کرو تو میں گھر کو ہی چوائس کروں. اچھا تو کیسے پھر وقت نکالتی تھیں؟ کھانا خود بناتی تھیں، بچے چھوٹے تھے ان کی پرورش، کام پہ جانا ہے، آپ کا لباس بھی مناسب ہونا چاہیے، آپ کا حلیہ بھی مناسب ہونا چاہیے، تو یہ سب کیسے مینیج ہوتا تھا؟ شروع میں مشکل تھا. شروع میں ظاہر ہے اسٹرگل کی زندگی ہوتی ہے. ہم دونوں اسلام آباد آئے تھے، بالکل اجنبی تھے. اسلام آباد سے ہم نے شادی کے فوراً بعد 2 مہینے بعد میری جاب ہو گئی تھی یہاں کالج میں. تو وہ اسٹرگل کی لائف تھی اس وقت. لیکن اس وقت میرا خیال ہے اگر میرے لیے آسانی تھی تو وہ عارف کی وجہ سے تھی. عارف نے مجھے بہت سپورٹ کیا ہے پریکٹیکلی. ایک تو ہوتا ہے صرف باتوں سے، پریکٹیکلی سپورٹ کرنا، کام میں ہر چیز میں مدد دینا، ہر چیز میں میرا ہاتھ بٹانا، ہر چیز میں میرے ساتھ رہنا. ابتدائی زندگی تو اسی طرح سے گزری. پھر بعد میں الحمدللہ جب ہم سیٹل ہو گئے، لائف بہتر ہو گئی، جابس بہتر ہو گئیں، عارف کی بھی بہت سیٹل ہو گئے، باہر گھر بن گیا، تو پھر سپورٹ میسر آ گئی، ہیلپرز آ گئے. تو اب پچھلے 10-15 سال سے مجھے اس لحاظ سے مجھے ایک طرح سے آسانی بھی ہے، سہولت بھی ہے کہ میرے پاس ہیلپ موجود ہے گھر میں. لیکن یہ بات ضرور ہے کہ جتنی بھی ہیلپ ہو مینجمنٹ تو خاتون کو ہی کرنی ہے. جی بالکل. ایٹ دا اینڈ وہ اگر خاتون کا انٹرسٹ ہوگا تو چیزیں ذمہ داری ہوتی ہے. اور وہ اچھا سر، یہ کہا جاتا ہے کہ پڑھی لکھی خاتون بڑی ڈومینیٹنگ ہوتی ہے، بڑی وہ جسے کہتے ہیں کمانڈنگ ہوتی ہے، نیگنگ ہوتی ہے. بہت سارے لوگوں کو اس وجہ سے بڑا شکوہ ہوتا ہے کہ پڑھی لکھی خواتین جو ان کے ساتھ گزارا بڑا مشکل ہوتا ہے. آپ کا کیا خیال ہے اس بارے میں؟ آپ کا تو ایک انتہائی پڑھی لکھی خاتون کے ساتھ ساری عمر گزری ہے. شروع میں تو جیسے انہوں نے کہا کہ ہم اسلام آباد آئے تھے سوزوکی ڈبے میں بیٹھ کے، اس کے پیچھے سے ہوتے تھے F7. مجھے ابھی بھی یاد ہے کہ ہمیں کچھ پتہ نہیں تھا کہ ہم نے کہاں جانا ہے. F7 کالج ان کی پوسٹنگ ہوئی تھی اور وہ ہم ڈھونڈتے پھر رہے تھے کہ کیسے جانا ہے. وہ ہماری شروع کے دن تھے. اور جو ہمیں پہلا گھر ملا تھا فیٹ میں، وہ میرا خیال یہ جتنا صوفہ ہے یہاں سے اتنا کمرہ تھا جس سے ہماری زندگی شروع ہوئی تھی. تو بلکہ یہ جب میرا یہ جو شروع کے دن تھے جو میں آپ کو بتاؤں کہ ان کو میں کالج چھوڑتا تھا صبح، موٹر سائیکل ہوتی تھی ہمارے پاس یہ CD70، ان کو وہاں چھوڑ کے اور ممتاز مفتی کے گھر میں چلا جاتا تھا اور سارا دن پھر وہاں بیٹھا رہتا تھا.
1 बजे इनको वहाँ से पिक करता था और फिर घर, ये रूटीन थी। जी और इतनी रूटीन ये बन गई थी कि संडे को जब छुट्टी होती थी तो ये कॉलेज नहीं जाती थी, फिर ज़ाहिर है मैं भी नहीं जाता था। फिर तो मुमताज़ मुफ्ती का फ़ोन आ जाता था कि मुंडिया तू आज आया नहीं मेरे कॉलेज। तो यहाँ से हमारी ज़िंदगी शुरू हुई थी। फिर वो जॉब मिली और फिर तो वो जो डोमिनेट का आप करते हैं वो फैक्टर मैंने कभी देखा ही नहीं है, क्योंकि हम एज ए फ्रेंड रह रहे थे। वो शायद अब इनमें है ये, क्योंकि अब ये यूनिवर्सिटी में इनकी पोजीशन और स्टूडेंट्स के साथ, और बल्कि मैं इनको कई दफ़ा कहता हूँ कि बातें करते करते तुम्हें पता नहीं चलता कि तुम लेक्चर देना शुरू कर देते हो। ये हर खातून का डिलेमा है। वो जो कर रही होती है उसे यही कहा जाता है ये तुम घर के घर है, ये आपका ऑफिस नहीं है। में इनकी बाकायदा ना जैसे किसी को समझा रही हैं और आवाज़ एकदम हाइपर उसमें आ जाती है, और फिर जो कह रही हैं कि वो आपने मानना है, जैसे एज ए टीचर बच्चों को समझा रहा होता है ना, लेकिन इनको खुद नहीं पता होता ना। ये कहते हैं नहीं मैंने तो नहीं ऐसे तो मैंने बात नहीं की थी। अरे सर लड़ाई झगड़ा कहते हैं नॉर्मल होता है? नहीं, लड़ाई झगड़ा इसलिए नहीं होता क्योंकि मैं चुप हो जाता हूँ बिल्कुल। अच्छा। तो लड़ाई झगड़े की नौबत ही नहीं आती। अच्छा, आप चूँकि मुमताज़ मुफ्ती साहब का बार बार जिक्र कर रहे हैं, मुमताज़ मुफ्ती साहब ने एक खुसूसियत बयान की, उन्होंने कहा चट कपड़ी होती है एक खातून। वो कहते थे कभी ना नहीं करनी। ठीक है, जो कह रही है आपको ठीक है, लेकिन करनी अपनी मर्जी है। तो मैं वही कर रहा हूँ। ठीक है, लेकिन उन्होंने एक खुसूसियत भी बयान की कि चट कपड़ी एक खातून होती है, कि इस तरह की जो खवातीन होती हैं ना, ये कोई बड़ी कमाल किस्म की खवातीन होती हैं। तो उन्होंने एक नफ्सियाती, अब कह लें कल्चरली उसको डिफाइन किया था। डू यू एग्री विद दैट? पता नहीं मुझे, लेकिन जो मैं तो अपने जो मेरे तजर्बे हैं उन्हीं से मैं बता रहा हूँ, तो मुझे तो मेरा तो बड़ा अच्छा माशाल्लाह। मुझे तो कोई इस किस्म की कोई कभी ना प्रॉब्लम आई है, ना मैंने देखा है। वो एज ए फ्रेंडली, और हमारे घर का माहौल भी देख रहे हैं आप। ठीक है। अच्छा, आपने कभी डॉक्टर साहबा ये भी नहीं जहन में, एक गलती जो वर्किंग वुमेन करती हैं वो ये कि ये तेरा ये मेरा, मैं ये काम कर रही हूँ, सारा कुछ तो मैं कर रही हूँ, मेरे ऊपर बहुत बोझ है, और एक अंदर एक आ जाती है चिड़ सी या एक थकावट सी, बेजारी सी? नहीं, ऐसा कभी नहीं, मेरा तेरा कभी नहीं हुआ। ना आरिफ की तरफ से हुआ, ना मेरी तरफ से हुआ, कभी नहीं ऐसा। मुझे तो आज भी नहीं मालूम कि इनकी तनख्वाह कितनी है और वो कहाँ खर्च होती है। ना। अच्छा, आपने कभी लिए भी नहीं? कभी भी नहीं पूछा। लेकिन वो घर पर ही लगा देती होंगी घुमा फिरा के? ये भी नहीं मुझे पता। ज़्यादा घर ही लगता होगा, लेकिन आई नेवर बॉदर। ना मैंने कभी पूछा, ना कि ये सामने बैठी हैं पूछ लें इनसे। अच्छा आंटी, आप माशाल्लाह उस ज़माने की वर्किंग वुमन, तो उस ज़माने में और अब बेटियों को भी आप देखती हैं काम करते हुए आगे, माशाल्लाह आपकी नवासी जो है वो भी एक वर्किंग वुमन है, तो क्या देख रही हैं आपके काम करने वाली औरतों की मुश्किलात कम हुई हैं, हालात बेहतर हुए हैं, चीज़ें बदली हैं? मुश्किलात कम नहीं, आसानियाँ हैं। ठीक है, पहले मुश्किलात ज़्यादा थी, स्कूल दूर दूर थे, कॉलेजेस दूर दूर थे, ठीक है माँ बाप के लिए भी मुश्किल था, माली इस्तात भी देखनी होती है जी दूसरे शहरों में बच्चों को भेजने के लिए, जी, तो कई बातें बीच में हायल होती थी। ठीक है, अब आसानियाँ पैदा हो गई, ठीक है। अब मुश्किल कोई। अच्छा, थैंक यू वेरी मच, आप सबसे मिलना बहुत अच्छा लगा। और अब हम एक ब्रेक के लिए रुकेंगे। ब्रेक के बाद मैडम आपकी लाइब्रेरी कलेक्शन जहाँ बैठती हैं, लिखती हैं, वो आपका गोशा देखना चाहेंगे। सो ब्रेक के बाद फिर हाजिर होते हैं। आप मुझे भी बता रही थी कि सारा घर माशाल्लाह आपने खुद डिज़ाइन किया है। जी, ये इनिशियल ये मेरा शौक़ है। ये भी शौक़ है? जी। अच्छा। आजकल भी मैं हमेशा से, जब कोई घर ज़ेर तामीर भी नहीं है, उसका कोई इरादा भी नहीं है, तो मैं ग्राफ पेपर पे घर के नक्शे बनाती रहती हूँ। मेरा जी चाहता है, बस ये मेरा एक फुर्सत का शौक़ है। अच्छा, मैंने एक लेटेस्ट रिसर्च पढ़ी थी कि बच्चे जो हैं वो इंटेलेक्ट अपनी माँ से इनहेरिट करते हैं। आपकी बातें सुन के मुझे यकीन हो रहा है उस पर, क्योंकि वो
والدہ بھی پھر وہی انٹرسٹ آپ میں, آگے بچوں میں بھی اسی طرح کے انٹرسٹ جو نظر آ رہے ہیں کہ انٹلیکٹ پھر ذہانت جو ہے یہ یقینی طور پر ماں سے منتقل ہوتی ہوگی, اسی لیے ماں کو پڑھانا اور لڑکی کو پڑھانا جو ہے وہ بہت اہم ہے. تو میڈم یہ ساری کتابیں آپ نے پڑھی ہوئی ہیں؟ سب تو نہیں کہہ سکتی لیکن بیشتر پڑھی. تو پڑھنے کا وقت کس وقت ملتا تھا اتنے سارے کاموں میں؟ بس یہ تو ساتھ ساتھ اب تو پروفیشن کا حصہ ہے پڑھنا, وہ تو لازمی ہے, پڑھنا پڑتا ہے, اپڈیٹ رہنا پڑتا ہے. لیکن ادب پڑھنا تو شوق بھی ہے, چونکہ کتاب آتی ہے. ابھی مرزا اطہر بیگ کا ناول کل پرسوں آیا ہے تو وہ بیڈ سائڈ پہ پڑھا ہے, جب تک ختم نہیں ہو جائے گا اس کو چھوڑ نہیں سکتی. تو اسی طرح پڑھنا تو چلتا ہے. فیوریٹس میں پسندیدہ ادیب یا افسانہ نگار کون ہے, پھر شاعر کون ہے؟ پسندیدہ ادیب تو سب سے پہلے تو میں نے قرۃ العین حیدر کو پڑھا تھا. انہوں نے میری دل و دماغ کی دنیا بدل دی تھی اور مجھے ایک ایسی دنیا سے روشناس کرایا تھا جو میرے ارد گرد کہیں نہیں تھی. تو وہ مجھے آج تک پسند ہے. قرۃ العین حیدر کی طرح مجھے فکشن میں کسی نے متاثر نہیں کیا. اس کے بعد نان فکشن میں مشتاق احمد یوسفی مجھے بہت پسند ہے. ان کی تحریر ایک ایسی تحریر ہے, ان کی نثر کہ جی چاہتا ہے کہ کاش ہم ایسی لکھ سکیں. اور ان کا مزاح اتنی برجستگی اور اتنی شائستگی اور اتنی شگفتگی. بالکل. پھر اس کے علاوہ فکشن میں ممتاز مفتی ہیں, مجھے بہت ان کا, خاص طور پر ان کا ناول علی پور کا علی مجھے بہت پسند ہے. اس نے بھی مجھے بہت انسپائر کیا ہے اور ایک طرح سے زندگی کے بہت سے سبق مجھے اس ناول سے ملے ہیں. تو پھر انتظار حسین ہیں, مختار مسعود ہیں, بہت سے لوگ ہیں جو انسپائر کرتے ہیں. تنقید نگاری جو ہے وہ آپ نے جب اڈاپٹ کیا یہ اندر تھا ایک, کہ آپ چیزوں کو کمپیئر کر سکتی تھیں, ان کو دیکھ سکتی تھیں ان میں؟ میں نے کبھی سوچا نہیں تھا میں نقاد بنوں گی, یہ میری چوائس بھی نہیں تھی. یہ محض اتفاق تھا. ممتاز مفتی کی پہلی برسی تھی یا دوسری, تو میں نے ایک مضمون پڑھا تو وہ بہت پسند آیا لوگوں کو. افتخار عارف صاحب نے یہ کام کیا کہ انہوں نے پھر جب بھی اکیڈمی میں وہ ہوتے تھے تو جب بھی کوئی تقریب ہوتی تھی تو وہ مجھے کہتے تھے کہ تم مضمون پڑھو, اور ایک طرح سے ان کے احترام میں اور لحاظ میں وہ مضمون پڑھ دیا کرتی تھی. اس سے میرا یہ تنقید کی طرف پھر ایک چل نکلا اور لوگوں نے مجھے ایک نقاد ہی سمجھنا شروع کر دیا, جو میں بہت دیر تک نہیں سمجھتی رہی کہ میں اس راستے پر چل سکتی ہوں. لیکن پھر یونیورسٹی آنے کے بعد پھر تنقید اور تحقیق دونوں آپ کی ضرورت بن جاتی ہے. تحقیقی مقالہ لکھنے اور کتاب لکھنا دونوں میں کیا فرق آپ کے خیال؟ بہت فرق ہے. یعنی تخلیقی کتاب لکھنا تو اپنی ذات سے مکالمہ کرنا ہے, آپ اپنی ذات کو دریافت کرتے ہیں. لیکن تحقیقی کتاب لکھنے میں یا مقالہ لکھنے میں آپ کو بہت کچھ اس کے علاوہ اپنے موجود جو علم کی سطح ہے اس سے مکالمہ کرنا پڑتا ہے, دیکھنا پڑتا ہے. تحقیق کی طرف مجھے پروفیسر معین الدین عقیل لے کر آئے تھے. میرا جیسے افتخار عارف صاحب تنقید کی طرف لے کر آئے, تو وہ عقیل صاحب کا یہ تھا کہ انہوں نے مجھے سکھایا. حالانکہ میں اس وقت پی ایچ ڈی بھی کر چکی تھی, لیکن ہمارے زمانے میں پی ایچ ڈی میں اس طرح رسمیات تحقیق پر توجہ نہیں دی جاتی تھی. لیکن عقیل صاحب نے پھر مجھے تحقیق کی طرف راغب بھی کیا اور سمجھایا اور سکھایا بھی کہ تحقیق کیسے کی جاتی ہے. ٹھیک ہے. تو جتنا بھی سیکھا اور سمجھا میں اس کا کریڈٹ ان کو دیتی ہوں. بالکل صحیح. اگر آپ کچھ ہمیں اپنی شاعری کا کچھ حصہ تھوڑا سا سنا سکیں, اور باقی اتنا خوبصورت پھر آپ کا لون ہے, میں اس کے بعد چاہوں گی کہ ہم ادھر بیٹھیں. شکریہ. ضرور. اور وہاں پہ بیٹھ کے کچھ وقت گزاریں. ضرور. یہ ایک نظم میں پیش کرتی ہوں, اس کا عنوان ہے سیمیا. سیمیا. اداسی دھیان کی لمبی قطاروں کے سروں پر چھپ کے بیٹھی ہے. اداسی دھیان کی لمبی قطاروں کے سروں پر چھپ کے بیٹھی ہے. اچانک وار کرتی ہے, نظر میں تیر جاتی ہے, تو جیسے زندگی مدھم سی ہو کر اپنے اندر ہی سمٹتی ہے, سکڑتی ہے, ادھوری سی, کسی بے شکل سے سیال جیسی, خود سے پہچانی نہیں جاتی. سبھی لفظوں سے معنی یوں نکل جاتے ہیں جیسے بے بسی کے پل میں تن سے جان نکلتی ہے. ہر ایک آواز مردہ, بات لا یعنی, مسرت, خواہشیں, دل کی تمنائیں, ارادے, خواب, رشتے, راحتیں, غم کے سبب. مسرت, خواہشیں, دل کی تمنائیں, ارادے, خواب, رشتے, راحتیں, غم کے سبب,
लकड़ी के घोड़ों की तरह अपनी जगह पर मुंजमद, और लफ्ज़ जैसे हाथ में तलवार लकड़ी की, और लफ्ज़ जैसे हाथ में तलवार लकड़ी की, इसी के बल पे उतरे कारज़ारे ज़िंदगी में हम। ओहो वाह, इसी के बल पे उतरे कारज़ारे ज़िंदगी में हम, इसी के ज़ोर पे दुनिया से टकराते रहे हैं हम। वाह, यही आवाज़ की लहरें, यही गिरती उभरती टेढ़ी मेढ़ी सी लकीरें थीं जिन्हें हमने बड़े भेदों भरे मफ़हूम के जामे में देखा था, तो उसके घेर को समझा था खैमा कुल हकीकत का। वाह, उदासी की हवा का तेज़ झोंका लफ्ज़ का खैमा गिरा देता है। वाह, वाह, उदासी की हवा का तेज़ झोंका लफ्ज़ का खैमा गिरा देता है। अंदर कुछ नहीं होता, न आवाज़ें, न खामोशी, न तन्हाई, न यकताई, न खलवत की समा बंदी, न जलवत की नज़र गिरी, न वहदत का अंधेरा सा, न कसरत की तजल्ली सी, न पूरा कुछ, न कुछ आधा। वाह, उदासी किस कदर उक़दा कुशा है, वाह, उदासी किस कदर उक़दा कुशा है, फिर भी दिल पर वार होती है। वही तलवार लकड़ी की हर एक पैकार में आखिर हमारे काम आती है, वही हथियार होती है। वाह, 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 ब्यूटीफुल, शुक्रिया। वेरी डीप। बड़ा आपने अफसाना मतलब रियलिटी एंड ख्वाब का जो कंपैरिजन इसमें लफ्ज़ और बाकी उदासी के इस सारे के साथ किया है, वो बड़ा खूबसूरत है। बहुत शुक्रिया। तो अब अगर आपको मुनासिब लगे तो आपने इतना खूबसूरत इतना बड़ा लॉन बनाया हुआ है और बड़ी आप मुझे बातें भी इसकी बता रही थी, तो उधर चलते हैं और अपने देखने वालों के साथ कुछ लम्हात वहाँ गुजारते हैं। आइए। अच्छा मैडम, सेंस ऑफ अचीवमेंट कैसा है और कितना है, और कितना दिल करता है कि अवार्ड्स वगैरह हाईएस्ट सिविल अवार्ड्स हैं वो भी होने चाहिए, मिलने चाहिए? सच पूछें तो कोई ख़ास दिल नहीं करता। उसकी वजह यह है कि कई वजूहत हैं। एक तो ये कि सेंस ऑफ अचीवमेंट उस तरह का है नहीं, बल्कि हमेशा ये एहसास रहता है कि ज़िंदगी में जो कुछ करना चाहिए था शायद नहीं कर पाए, एक कमी का एहसास रहता है। इतना कुछ कर लेने के बावजूद, पोस्ट डॉक्टरेट करने के बाद, पता नहीं कितने तो आपके रिसर्च मकाला जाते हैं, 17 किताबें हैं। पता नहीं इन सब चीज़ों के बावजूद एक अपनी ज़ात से इंसाफ करने का एहसास नहीं होता। ऐसा लगता है कि वक्त ज़ाया हो रहा है। पता नहीं ये कोई नफसियाती मसला है या क्या है, मगर मुझे अचीवमेंट की फीलिंग नहीं होती, वो सेटिस्फेक्शन नहीं होती, और इसीलिए मैं कि कभी अवार्ड्स का भी इंतज़ार नहीं करती, ना इसकी ख्वाहिश रखती। ठीक है। बेटे का तस्करा बहुत कम हुआ है। बेटा मुझे लगता है कि बड़ा आपका फेवरेट चाइल्ड है। फेवरेट तो खैर दोनों हैं, बेटी से भी बहुत दोस्ती है, और बेटे की ये बात है कि उसका मिजाज और उसका जहन आँच पर गया है। ठीक है। बेटी का मिजाज अपने वालिद की तरह है, लेकिन बेटे का मिजाज मेरी तरह है। बहुत एडवेंचरस है, बहुत उसे शौक़ है पहाड़ों पर जाने का, घूमने का, हाइकिंग करने का, बाइकिंग ट्रिप करता है, एडवेंचर करने का, दुनिया देखने का। तो वो मुझे इसलिए ऐसा लगता है कि जो काम मैं नहीं कर सकी और जिनकी ख्वाहिश थी, तो वो शायद बेटे की सूरत में मुझे ये काम आप इसलिए नहीं कर सकी क्योंकि आप खातून थी, जिम्मेदारियां थी, तो आप उस वजह से ये सारी चीज़ें जो है नहीं मैनेज कर सकी। वो दूर दूर जाना तो एक तरफ, हम तो पार्क में भी नहीं जा सकते थे। जहाँ हम रहते थे वहाँ एक बाग था, लेकिन हम खातून होने की वजह से उस बाग में भी नहीं जा सकते थे, और ये बहुत एक महरूमी का एहसास होता था। ठीक। तो बेटा माशाल्लाह वैसे वो डेटा साइंटिस्ट है, उसने अभी यूके से मास्टर्स किया है डिस्टिंक्शन के साथ, और एक बहुत अच्छी जॉब भी कर रहा है, लेकिन साथ साथ वो म्यूज़िक भी करता है अपना, और वो अपनी एडवेंचर्स का भी उसको बहुत शौक़ है। अच्छा, आगे फ्यूचर प्लान्स क्या हैं आपके, क्या करने का इरादा रखती हैं? रिटायरमेंट का
मैं वो तो इनएविटेबल है, मगर रिटायरमेंट विल मीन आपका तो ये क्रिएटिव काम है। हाँ, बस ये मैं इस बात का इंतज़ार कर रही हूँ कि प्रोफेशनली रिटायर होके फिर मैं अपनी क्रिएटिव लाइफ को ज़्यादा अहमियत दूँगी, जिसका अब मुझे वक्त नहीं मिला। पिछले 15 साल से तकरीबन रिसर्च की तरफ जो कि ज़्यादा वक्त लगता रहा और बहुत सा काम भी रिसर्च के हवाले से होता रहा, तो वो अनलिखी कहानियाँ जो मेरे अंदर हैं, वो नज़में, नाज़ायदा नज़में, उन पर तवज्जो देने का ख्याल है। वाह, चलिए आपसे इजाज़त लेंगे। बहुत शुक्रिया वक्त देने का और हमारे साथ इतना अच्छा ये ब्रंच टॉक में मुझे यकीन है देखने वालों को भी बहुत पसंद आएगा। मैं जाते जाते चाहूँगी कोई आपकी नज़्म, कोई गज़ल, कोई आपकी शायरी जो कि आप देखने वालों की और नज़र कर सकें। बहुत शुक्रिया, आपसे गुफ्तगू करके बहुत अच्छा लगा। और अभी आप वर्किंग वुमेन के हवाले से बात कर रही थी, तो उसी मौजू से मिलती जुलती एक नज़्म है, उसका उन्वान है टू डू लिस्ट। वाह, इससे वर्किंग वुमेन बहुत अच्छी तरह जी। रात के 12:30 बजे हैं, आने वाले दिन की नागन फन फैलाए बैठी है मेरे दोनों शानों बीच, पल पल डसती जाती है। रात के 12:30 बजे हैं, आने वाले दिन की नागन फन फैलाए बैठी है मेरे दोनों शानों बीच, पल पल डसती जाती है। कानों में कल की मीटिंग का एजेंडा लंबी, तेज़ और तीखी ऊंची आवाज़ों में गूंज रहा है। वाह, तकिए के उस पार से एक खफा खर्राटा उड़ता है, तकिए के उस पार से एक खफा खर्राटा उड़ता है और मायूसी से आंखों में चुभ जाता है। कैलेंडर की हर तारीख पे सुर्ख रंग का नुक्ता है, घड़ी की सुइयां दिल के अंदर शाएं शाएं करती हैं। वाह, घड़ी की सुइयां दिल के अंदर शाएं शाएं करती हैं, लावक्ती का घंटा टन टन बजता है। गैर मुकम्मल कामों की फहरिस्त हलक के गिर्द लिपटती जाती है। वाह, गैर मुकम्मल कामों की फहरिस्त हलक के गिर्द लिपटती जाती है। शहरक से नज़दीक तर हैं शाकी नज़रों के निश्तर और खामोशी की नोके खंजर। वाह, वाह, बहुत खूबसूरत। बहुत ज़रूरत है अदब में ख़वातीन को बहुत ज़्यादा आने की, ताकि औरतों की जो फीलिंग्स एंड थॉट्स हैं वो भी शेयर की जा सकें। आई एम श्योर कि जो आप कह रही हैं उसको ख़वातीन बहुत अच्छी तरह से समझेंगी और मर्दों को भी समझ में आना चाहिए। इट वॉज़ वंडरफुल टू मीट यू, यू आर अ वंडरफुल वुमन इन एवरी वे, और बहुत खुशी हुई आपको जानकर। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। आपसे भी इंशाल्लाह मुलाकात होगी ब्रंच टॉक में किसी और मेहमान शख्सियत के साथ। उस वक्त तक के लिए फराह सादिक को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।